رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی اے رسول امین خاتم المرسلین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بس تجھ کو یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا بس تجھ کو یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بس تجھ کو یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا یا دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ، دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد، کیونکہ ہے یہ اپنا عقیدہ بس تجھ کو یقین، ہے یہ اپنا عقیدہ بس تجھ کو یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بس تجھ کو یقین، آیا دنیا میں کوئی آپ سے بڑھ کر تو نہیں، آیا دنیا میں کوئی آپ سے بڑھ کر تو نہیں، اور ہوئے محبوب خدا کوئی پیغمبر تو نہیں، ہوئے محبوب خدا کوئی پیغمبر تو نہیں، بارہ چشموں سے جو موسیٰ نے پلایا پانی، بارہ چشموں سے جو موسیٰ نے پلایا پانی، پھر بھی تو نہیں، اور غرق ہونے سے جو موسیٰ نے بچائی امت، غرق ہونے سے جو موسیٰ نے بچائی امت، پر شاباش روز جزا حق سے مقرر تو نہیں، شاباش روز جزا حق سے مقرر تو نہیں، اور حسن یوسف کا ہوا
شہدا در آفاق جہاں، حسن یوسف کا ہوا شہدا در آفاق جہاں، پھر بھی اس روح مکرم سے منور تو نہیں، پھر بھی اس اللہ اللہ یاد نے یوسف کا ہوا شہدا در آفاق جہاں، پھر بھی اس روح مکرم سے منور تو نہیں، اور تخت اڑتا تھا سلیمان کا ہوا پر ہی فقط، تخت اڑتا تھا سلیمان کا ہوا پر ہی فقط، رف رف ذیشان پیمبر تو نہیں، ایک پتھر سے جو موسیٰ نکالے چشمے، ایک پتھر سے جو موسیٰ نکالے چشمے، پھر بھی اس دست مفجر سے وہ بڑھ کر تو نہیں، کیونکہ ہے اپنا عقیدہ بسد کو یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے یہ اپنا عقیدہ بسد کو یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے یہ اپنا عقیدہ بسد کو یقین کہ تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین خاتم المرسلین، خاتم المرسلین، خاتم المرسلین، خاتم المرسلین، تجھ سے پہلے یا رسول اللہ، تجھ سے پہلے کا جو ماضی تھا ہزاروں کا صحیح، تجھ سے پہلے کا جو ماضی تھا ہزاروں کا صحیح، اب جو تا حشر کا فردا ہے وہ تنہا تیرا، کیونکہ ہے یہ اپنا عقیدہ بسد کو یقین خاتم المرسلین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے رسول امین دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ جملہ اوصاف سے خود سجا قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ سب سے خود سجایا تجھے، جملہ سب سے خود سجایا تجھے، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں،
تجھ سا کوئی نہیں اے دل کے حسین. سب سو اول حضور دا نور بنیا لفظ کن سی جدو فرمایا گیا رکھ کے عالم الغیب دے کول برساں او محبوب سکھایا پڑھایا گیا او حضور رکھ آدم دے وچ مرتے حق طلب اس اجے جھکایا گیا اب روشن آخد غیب نہیں جس سامنے سب کچھ بنایا گیا اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے ازل کے حسین. اب تاجدار گولڑا نے اس پورے اس پورے منظر کو اس طرح بیان کیتا جی میں اکھی ویکھی کیا بات کون فاجرون تکل دی گل کن فجرون تکت دی جل اسایت کے پریت لگائی میں تو حرف نشان نیا جدوں دیتی یہ میم گوا جدوں دیتی یہ میم گوا. قتیل شفائی ایک شاعر ہے لیکن اس نے حضور کی جب نعت کہی ہے تو کمال کر. کب کہا میرا موضوع یاد رہے آپ جدو دیتی گواہی کب کہا مجھ کو تاج شاہی دے کب کہا مجھ کو تاج شاہی دے عشق احمد مجھے الہی دے عشق احمد مجھے الہی دے رہ گئے اندھوں میں تجھ کو دیکھ سکوں مجھ کو مولا وہ خوش نگاہی دے مجھ کو مولا وہ خوش نگاہی دے جدوں دیتی ہے گواہ اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تمہیں تو ہو یا رسول اللہ اور ہم جس میں بن رہے ہیں وہ دنیا تمہیں تو پھوٹا جو سینہ شب تارے الست سے اس نور اولی کا اجالا تمہیں تو ہو اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں
ازل کے حسین